جب ہم لاک ڈاؤن کے ٹائم پہ باہر نکلے ہم لوگوں نے دیکھا کہ یہ جو پپس ہوتے ہیں چھوٹے چھوٹے پپس اور ان کی جو مدرز ہوتی ہیں وہ کیسے بھوک سے تڑپ رہے تھے, وہ کیسے ڈسٹ بن میں دیکھ رہے تھے کہ میں اپنے بچے کو کس چیز سے فیڈ کروں. تو وہ ایک بہت ہی ہارٹ بریکنگ چیز تھی میرے لیے جب میں نے وہ دیکھا. اینڈ دین آئی اسٹارٹڈ کہ میں ماس فیڈنگ ڈرائیو کروں. کافی سارے ڈاگس کو ہم نے اس حالت میں ریسکیو کیا ہے کہ وہ بھوک کے مارے ان کو ہمیں گلوکوز دینا پڑا, کچھ اور انجیکشنز دینے پڑے تاکہ ہم وہ سروائیو کریں, بٹ انفارچونیٹلی دے ڈڈ ناٹ. ہماری ریسنٹلی ان لاسٹ 3 weeks وی دو کتے ہمارے مر گئے ہیں جن کو ہم ریسکیو نہیں کر پائے بیکاز دے ور جسٹ ٹو اسٹاروڈ. فیڈنگ تو ہم کرتے تھے ایسے بھی, بٹ جب سے یہ لاک ڈاؤن شروع ہوا ہے, یہ پینڈیمک جب سے شروع ہوا ہے, تب سے ہم نے ریئلائز کیا کہ جو یہ موومنٹ ہے لوگوں کی وہ کمپلیٹلی بند ہو گئی ہے, جس کی وجہ سے جو اینیملز ہے وہ لٹرلی باہر مر رہے ہیں بھوک سے. لاک ڈاؤن سے پہلے آئی تھنک جو یہاں کے اسٹری ڈاگس ہیں یا باقی اینیملس ہیں ان کو اچھا خاصا کھانا مل رہا تھا, بٹ سنس لاک ڈاؤن دیر از نو موومنٹ, کوئی لوگ نہیں ہے مارکیٹ میں, تو آبویسلی دیر کوئی کھانا بھی نہیں ہے اور وہ لوگ کتے مر رہے ہیں. سو ہم نے سوچا کہ آئی ڈونٹ تھنک دس از اے گڈ آئیڈیا کہ ہم ان کو دیکھیں اس طرح وہ ان کی طبیعت خراب ہو رہی ہے, مر رہے ہیں, پیاس سے مر رہے ہیں, بھوک سے مر رہے ہیں, کبھی کبھی ایک دوسرے پہ اٹیک کرتے ہیں. جو یہ بھوک ہوتی ہے, بھوک بہت بری چیز ہوتی ہے, چاہے وہ انسان میں ہو یا چاہے وہ جانور میں ہو, یہ سیم فیل دونوں میں کرتی ہے. ان کو سمجھنا, ان کی بھوک کو سمجھنے کے لیے ہمیں کچھ راکٹ سائنس نہیں چاہیے, جسٹ ایک ہیومن ہارٹ چاہیے, ہیومینٹی چاہیے, جیسے ہم لوگوں کے لیے کرتے ہیں. اگر کچھ لوگ فارورڈ آ کے جانوروں کے لیے بھی کریں گے. Thank you.